السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، میں آپ سبھی کا میرے یوٹیوب چینل اسلامک آتھینٹک ٹاک میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے اپنی امتی کو جینے کا سلیقہ سکھایا ہے۔ چنانچہ آپ نے ہر موقع کی مناسبت سے دعائیں بتلائی ہیں، چاہے ہم حالت صحت میں ہوں یا حالت مرض میں، ہر موقع کی دعائیں موجود ہیں۔ ایسا ہی ایک موقع چھینک کا ہے، چنانچہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے اور اس کا بھائی یا ساتھ والا جواب میں یرحمک اللہ کہے۔ جب یرحمک اللہ کہہ لے تو چھینکنے والا اس کے جواب میں یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ اللہ ہمیں دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔